وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ کلام اللہ میں تعریف کرنا تحریف تعریف کا وفہوم کیا ہے اور اس کی شکلیں کیا کیا ہیں جیسا کہ قرآن کہتا ہے کہ فری کم یس مئو نلام اللہ اے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ تما کرتے ہیں آپ حریص ہیں آپ کو لالچ ہے کہ سارے مسلمان ہو جائیں آپ تو اس فکر میں ہیں نا کہ سارے اللہ کے بندے بن جائیں اللہ کے تابے دار فرمبردار بن جائیں متی ہو جائیں لیکن ان کی حالت یہ ہے یہ کلام اللہ میں تعریف کر دیتے اور اس ساحت مبارکہ میں دو پہلو ہیں دو نقطے خاص ہیں ایک تو ایمان کا حریث ہونا اس میں مخاطب مفسرین نے دونوں صورتیں بیان کی ہیں ایک موقف یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کیا گیا کہ آپ چاہتے ہیں آپ حریص ہیں کہ یہ سارے مومن مسلمان ہو جائیں دوسرا موقف یہ ہے خطاب کیا گیا انصار مدینہ کو چونکہ انصار مدینہ وہاں ان یہودیوں کے ساتھ رہتے تھے ان کے ساتھ ان کے رشتہ داریاں تھیں ان کے تعلقات تھے ان کے سماجی معاشرتی رابطے تھے تو ظاہر بات ہے کہ دقت ہوتی ہے نا ایک کی فکر دوسری ہوگی دوسری کی ایسی ہو گئی اب ان کے دلوں میں خواہش ہے کہ کاش ہمارے عزیز رشتے دار سارے کے سارے مومن مسلمان ہو جائے ایک موقف یہ ہے دونوں صورتوں میں اللہ کا خطاب کرنا پیغمبر آخر الزمان جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور صحابہ کرام کو دونوں صورتوں میں صحیح ہے کہ آپ تو چاہتے ہیں کہ وہ مومن مسلمان ہو جائیں لیکن آپ کو پتا ہونا چاہیے وقت کا ن فریق یسم کلام اللہ ان میں ایک گروہ ایسا ہے کہ جو اللہ کا کلام پاک سنتے ہیں پھر اس میں تعریف کرتے ہیں اب تعریف کیا ہے تعریف کے بارے میں بنیادی طور پر یہ چیز ہم سمجھ لیں حرف ان وجہ ہی ایک چیز کو بالکل بدل ڈالنا یوں سمجھ لو کہ ایک چہرہ بدل ڈالنا اس کا اس کی ساری صورت حال تبدیل کر دینا اور یہ تعریف کئی طرح کی ہے نمبر ون یہ ہے کہ اللہ کے کلام کے الفاظ بدل ڈالے جائیں توجہ کیجئے گا پہلی با پہلی تعریف یہ ہے کہ الفاظ ہی بدل ڈالے جائیں تورات کے زبور کے انجیل کے یا قرآن کریم قرآن کریم کا تو اعزاز الحمدللہ یہ ہے جتنا مرضی کوئی دشمن ہو جائے قرآن کریم میں کوئی تبدیلی واقع نہیں کر سکتا اللہ نے اس کے تحفظ کا وعدہ خود کیا وہ کہتا ہے کہ ہم نے نادل کیا انہن زل نہ ذکر و انا لہو اللہ ہم نے نادل کیا اور کوئی دنیا میں کوئی بڑے سے بڑا اہل زبان کوئی مکار کوئی فریبی کوئی بڑا مشرق کوئی بدتی کوئی ملحد کوئی بڑا عقل پرست کوئی نفس پرست کوئی خود پرست کوئی خود پسند اس میں تبدیلی نہیں کر سکتا تم نے جو کرنی تھی پہلی کتابوں میں کر لی اب نہیں پہلی میں اس لیے شاید گنجائش رکھی اللہ نے کہ کوئی نہیں آخری کتاب آئے گی تو ہم ساری باتیں سیدھی کر لیں گے لے اب تو آخری کلام آ چکا اب تو آخری کتاب آ چکی اس کے بعد وہ کتابیں نہیں آنی ہے اگر اس میں بھی خدا نہ خاصہ تبدیلی ہو گئی تو پھر بات بنے گی کیسے لہذا اس میں تبدیلی ہونی ہی نہیں ہے الفاظ میں تبدیلی اور پھر دوسری تعریف یہ ہے کہ الفاظ یا کلام کے معانی کو اس کے معنی بدل ڈالے جائے لفظ قرآن کا کچھ اور ہیں مانو کچھ اور ہے آج بھی لوگ کوشش کرتے ہیں قرآن کے معنی کو بدلنے کی اسی لاہور شہر میں ایک مرتبہ ایسی کوشش ہوئی قرآن کریم کا صرف ترجمہ شائع کیا گیا لاہور اندرون شیراں والا گیٹ سے قرآن کریم کا ایک ترجمہ شائع ہوا اور اس میں بڑی غلطیاں تھیں بلکہ از خود انہوں نے اس میں تبدیلیاں کی اللہ کے بندوں نے مسلمانوں نے اس کو نہیں ہونے دیا گرفت کی اس کی اللہ کے بندے موجود ہیں کوئی قرآن میں نقب لگانے کی کوشش کرے کوئی عظمت پیغمبر آخر الزمان میں نقب لگانے کی کوشش کرے اللہ کے بندے مسلمان اہل علم موجود ہیں اہل ایمان موجود ہیں وہ اس کی گردن کو دبوچ لیتے ہیں اور اس کی فوراً گرفت کرتے ہیں اللہ کے فضل اور یہ اللہ کی طرف سے نظام ہے اس لیے یہ قرآن کریم اس کا خاص اعزاز یہ ہے کہ پہلی کتابیں آئیں کتاب کی شکل میں موسیٰ علیہ السلام کو تختیاں مل گئی ساری لکھی لکھائی پڑھی پڑھائی یہ لے جاؤ جا کے پڑھو اس کو آخری پیغمبر کے ساتھ ایسا نہیں ہوا ہے آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کریم کی ایک ایک آیت نازل ہو رہی ہے اور وہ دل میں نازل ہو رہی ہے دل میں نزل والا قلبک اللہ کہتا ہے کہ میں دل میں نادل کر رہا ہوں اور پیغمبر آخر الزمان میں اپنے دل میں سارا قرآن محفوظ کر کے پھر وہ اپنی امت کے دلوں میں منتقل کیا ہے اور آج پوری دنیا کے اندر کتنے لوگ موجود ہیں کہ جنہوں نے اپنے سینے میں قرآن کریم کو محفوظ کر رکھا ہے خدا نہ نخاصہ اگر ساری دنیا کی لائبریریاں بھی ختم ہو جائیں ساری کتابیں بھی ختم سارا کاغذ سیاہی سب ختم ہو جائے خدا نہ نخاستہ قرآن پھر بھی محفوظ رہے گا اللہ نے تو اس کا مسکن ہی اپنے بندوں کے دل بنا دی ہے تیسری تعریف یہ ہے کہ الفاظ یا کلام میں کمی بیشی کر دی جائے زیادتی یا کمی کر دی جائے پھر اسی طرح ایک تعریف کا یہ بھی انداز ہے کہ الفاظ میں یا کلام الہی میں اس کے معنی بدل ڈالے جائیں اور پھر یا اس کی ادائیگی میں ایک یہ بھی تعریف ہے کہ اس کی ادائیگی الفاظ کی بدل ڈالی جائے قرآن کچھ ہے لفظ کچھ ہیں اور اس کو ادا کسی اور طریقے سے کیا جائے یہ بھی ایک تعریف کا طریقہ ہے اور ایک طریقہ وہ ہے جو آج بھی جسارت لوگ کرتے ہیں یہ بڑا توجہ طلب نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ کلام الہی میں اللہ کے پاک کلام میں سوالات کھڑے کر دیے جائیں بڑے بڑے دانشور بیٹھ کے اللہ تعالی محفوظ رکھے ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ بیٹھ کے وہ سوالات اٹھاتے ہیں اور اپنے آپ کو سمجھتے ہیں ہماری فام و دانش ہماری عقل اتنے بلند و بالا ہے کہ ہم جو سوالات اٹھا رہے ہیں شاید اس کا کسی کے پاس جواب نہیں ہے اللہ کے بارے میں سوالات اٹھانا تقدیر کے بارے میں سوالات اٹھانا قیامت کے بارے میں سوالات اٹھانا قبر کی زندگی کے بارے میں اور ایسے ایسے سوالات جن کی بنیاد ہی کوئی نہیں ہے مفسرین نے کہا ہے کہ یہ بھی یہ بھی ایک تحریف کا طریقہ ہے سوالات اٹھائے جائیں ایک سوال تو یہ ہوتا ہے نا مثال کے طور پر آپ سمجھیں ایک سوال تو موسا علیہ السلام نے کیا بڑے لاڈ پیار کے ساتھ کہ اللہ میں نے تمہیں دیکھنا ہے سوال کہہ لیں مطالبہ کہہ لیں اللہ نے کہا کہ لن ترانی تو تم مجھے دیکھ نہیں سکتا نہیں اللہ میں نے دیکھنا ہے موسا علیہ السلام کو پھر ایسا حکم ہوا کہ تم پہاڑ کی طرف دیکھو تو پڑے گی اگر برداشت کر گیا تو اگلے مرحلے پھر ہوں گے وہ نہیں کر سکے اور ایک سوال یہ تھا کہ موسا علیہ السلام کے ستر ساتھیوں نے کہا کہ ہم نے دیکھنا ہی دیکھنا ہے اگر آپ نے نہ دکھایا تو ہم پھر یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے ہم دین چھوڑ دیں گے ایسے کریں گے یہ بھی ایک سوال اللہ نے کہا کہ میرے پیغمبر ان کو سمجھائیے عقل کریں نہیں سمجھے پھر پکڑ لیا پھر اللہ کی طرف سے پکڑ آئی وہ سارے پکڑے گئے پھر موسی السلام کی دعا سے زندہ ایک یہ بھی, بھی سلا ایک اس سے بھی بڑھ کر ہے کہ اللہ کے پیغمبر ابراہیم علیہ السلام کہہ رہے ہیں رب کیف اب بھی اللہ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ تو کس طرح زندہ کرتا ہے اللہ نے کہا کہ تیرا ایمان نہیں ہے ہاں اللہ ایمان تو ہے ولا کل یتم قلبی میں تو اطمینان قلب کے لیے ذرا دیکھنا چاہتا ہوں کہ وہ نظارہ کیا ہوتا ہے زندہ زندہ کرنے کا پھر اللہ تعالی نے وہ طریقہ بتایا کہ طرح چار پر دہل بسارا واقعہ آپ نے سنا ہے تو سوال الجھاؤ کے لیے پیدا کرنا انکار کے لیے پیدا کرنا فرار کے لیے پیدا کرنا یہ قرآن کریم میں تعریف ہے یہ کلام الہی میں تعریف ہے یہ وہ گستاخی ہے جس کی کوئی معافی نہیں ہے سمجھنے کے لیے کہ یہ مسئلہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا میں سمجھنا چاہتا ہوں وہ سوال وہ تو باعث سے برکت ہے وہ تو اٹھانے چاہیے کرنے چاہیے اور پھر ستم والا ستم یہ ہے کہ قوم یہود نے بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے بلکہ یہ ساری لمبی قوم جتنی بھی ہے کئی نبی ان میں آئے انہوں نے کیا کیا مکمل ادراک اور پہچان کے باوجود وہ سوالات بھی اٹھاتے رہے اور انکار بھی کرتے رہے جس طرح اسی آیت مبارکہ میں اللہ نے فرمایا من بعد ما اقلوح اس کو جاننے کے باوجود اس کو جاننے کے بعد بھی وہ ایسا کرتے رہے غرف تبدیل کرتے رہے وہم یعلمون اور ان کو پتا تھا ان کو پتا تھا کہ ہم غلط کر رہے ہیں پھر بھی کرتے تھے ایک جگہ ایسا بھی اللہ نے فرمایا یا عرفون ہو کما یا عرفون اب نا ہوں وہ اللہ کے پاک پیغمبر کو پاک پیغمبر کے پاک کلام کو اس طرح پہچانتے ہیں جس طرح اپنی اولاد کو اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں کسی بندے کو شک ہوتا ہے اپنے بیٹے میں پتا ہوتا ہے یہ میرا بیٹا ہے بے این ہی ان کو پتا ہے کہ یہ وہ نبی ہے جس کے بارے میں ہم سنا کرتے تھے اپنے پیغمبر سے اپنی کتاب میں پڑھا کرتے تھے یہ وہ پیغمبر ہے sallallahu aleyhi ve sellem